नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहायत ही काबिल एहतराम इस घर के बासी, हमारे भाई, हमारे हरदिल अज़ीज़ गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब, फेडरल मिनिस्टर शौकत तरीन साहब, गवर्नर स्टेट बैंक रज़ा बाकर साहब, साडा शहज़ादा सियालकोटी मुंडा, आज का हीरो जनाब SAPM उस्मान डार साहब, और जनाब मेज़बान हमारे हम सब के भाई आफ्ताब भाई MNA लियारी के वो MNA जिन्होंने बिलावल को हराया और तीसरे नंबर पे जाके मारा है उसको, वो खड़ा है हमारा लियारी का शेर इधर ले। शकूर शाद साहब, पता तो हो ना किसको हरा के आया है। और हमारा भाई, हमारा एक शाइनिंग स्टार PTI का, हमारे सदर भी रहे, आजकल पार्लिमानी लीडर हैं खुर्रम शेर ज़मान साहब, और शहजाद कुरैशी साहब। आज इनकी जैकेट ज़बरदस्त है, वैसे ही माशाल्लाह हमेशा चमकते हैं। और इसके अलावा हमारे MNAs MPAs इस वक्त मौजूद, बहुत सारे चेहरे शनासा हैं। चूँकि मैं 4-5 रोज़ डार साहब के साथ मैं मुख्तलिफ़ बैंक्स में गया, जिनसे मुलाकातें हुई, मुख्तलिफ़ बैंक्स की प्रेसिडेंट्स, उनके मेन जो बैंक्स के ज़िम्मेदारान यहाँ मौजूद हैं, नुमाइंदे, ख़वातीन व हज़रात, यूथ पार्लियामेंट के नौजवान और तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, अस्सलाम, मीडिया के साथियों अस्सलाम वालेकुम। आज कुछ मुख्तलिफ मैंने देखा। एक और हमारे भाई जनाब SAPM महमूद मौलवी साहब भी यहाँ मौजूद हैं, मैं उनको भी सलाम पेश करता हूँ। तो मैं इन चंद दिनों में जो हमने देखा डार साहब के साथ, मैं शुरू में छोटी सी एक बात करूँगा कि एक मुख्तलिफ सी एक फीलिंग देखी जब हम मिलते थे और गाड़ी में आके बैठते थे। तो इनका होता था, यार मैं चाहता हूँ मैक्सिमम रोज़गार मिले। कहीं चेक्स बांट के आते थे तो कहते थे चंद को तो चेक्स दिए, लेकिन जो सामने नौजवान नज़र आते थे मैं उनकी आंखों में देखता था। मैं चाहता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर का जो विज़न है, प्राइम मिनिस्टर जो चाहते हैं, वही ये बैंक्स भी अब चाहते हैं, लेकिन न जाने हम वो गैप फिल नहीं कर पा रहे। क्योंकि मैंने एक और चीज़ देखी, मतलब मैंने इनकी फीलिंग देखी कि इनके दिल में तो यार रोज़गार मिले, किसी को स्कॉलरशिप मिले, हम उठाए किसी तरीके से, हम एक लंबा प्रोग्राम बनाए, 2-3 साल का नहीं, ये 2030 के बाद ये मुल्क को उठा के ले जाएगा। ये हमारा प्रोजेक्ट और बैंक्स का प्रोजेक्ट, ये फ्लैगशिप प्रोजेक्ट हो सकता है पाकिस्तान का, जो इन्होंने कहा, जिस तरफ हम चल रहे हैं। और एक और जो खुशी की बात जो हमें पहले नहीं नजर आई, हम बहुत हर तरफ से हमने इस निज़ाम को देखा है, और ये खुशी की बात भी है। मैं पीछे बैठे हुए नौजवानों के लिए कहता हूँ, पहले क्या होता था कि गवर्नमेंट एक पॉलिसी बनाती थी, सबसे पहले तो उस पॉलिसी को मिनिस्टर साहिबान जो है वो भी इसको धक्का स्टार्ट लेके रखते थे, पुश नहीं करते थे। उसके बाद जब वो बैंक्स में आ जाती थी, चूँकि ट्रांसपेरेंट नहीं होती थी, तो वहाँ भी ब्रेक्स लग रही होती थी। एक तो अल्हम्दुलिल्लाह तरीन साहब ने, मुझे डार साहब ने बताया, और आज भी हम चैम्बर में थे, मैंने देखा कि तरीन साहब के आने के बाद इसको पहिए लग गए इस स्कीम को, ये स्कीम तेज़ हो चुकी है। मैं समझता हूँ कि यही एक विज़न चाहिए होता है हमें अपनी लीडरशिप में, चूँकि प्राइम मिनिस्टर तो प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने पॉलिसी देनी, आगे कैरी करना है कैबिनेट ने। उसके बाद एक और मैं कहना चाहता हूँ कि इतनी तकलीफ़ क्यों है स्टेट बैंक के गवर्नर पे, इसलिए कि मुझे वो डूअर है, इनको पता है कि ये जिस टीम में इमरान खान के साथ शामिल हुआ है, छक्के चौके लगाकर मुल्क को जिता कर जाएगा, इसलिए तकलीफ मुझे नजर आई। मैं मिला ना, कहते ये तो गल होगी, हो रखो ना कुछ, मतलब मैं कहते हैं पॉजिटिव अप्रोच। जब डार साहब गए कहेंगे थोड़ी गल कहते हो, कुछ हो रखो की देना जे। मैं कहता हूँ ये सोच जब होगी कि किस तरीके से जो सोच है प्राइम मिनिस्टर की कि मैंने अपने निचले तबके जो बेचारे महरूम है रोजगार से, क्या दे सकते हैं। आजकल लोग कंजूस होते हैं, हाथ बंधे रखते हैं, देना नहीं चाहते। यकीन जानिए, मैं मुंह पे नहीं कह रहा, मैं वो बात बता रहा हूं कि सब लोग एक दूसरे के पीछे हैं कि किस तरीके से हम इस स्कीम को कामयाब कर सकते हैं, आसान कर सकते हैं, इस सोच को बढ़ा सकते हैं कि नौजवानों को रोजगार मिले, हमारे SMEs बढ़े, हमारे कारोबार बढ़े। एक तो डायरेक्ट रोज़गार मिल जाए, और दूसरे बात अगर कोई SME को लोन मिलता है उसमें रोज़गार वो दे आगे चल के, और उससे आगे चल के, चूँकि
کامیاب جوان پہ ڈار صاحب موجود ہے, خود تفصیل بیان کریں گے. میں بھی بہت ساری کر سکتا ہوں, تو وہ کہتے ہیں نا گاتے گاتے گویا ہو جاتا ہے. 6-7 دن میں بہت سمجھ گیا ہوں میں بھی دونوں طرف کی باتیں سن کے. میں کہنا چاہتا ہوں خاص طور پہ ترین صاحب اور گورنر اسٹیٹ بینک کو مخاطب کرتے ہوئے کہ بڑا مجھے پازیٹیو رسپانس ملا بینکرز کی جانب سے, بینکس کی ٹاپ لیڈرشپ کی جانب سے. نہیں تو اکثر ہوتا ہے کہ وہ ہم سے زیادہ انتھوزیزم نظر آئے ان کے اندر, کہ وہ بھی چاہتے تھے کہ ہم آپ کو انٹرٹین کرنا چاہتے ہیں, ہم نوجوانوں کو انٹرٹین کرنا چاہتے ہیں, ہم پاکستان میں کاروبار کو بڑھانا چاہتے ہیں. یہ جو ہم نے دیکھا, اس سب کچھ کے باوجود ایک تھوڑی سی چیز جس کو میں چاہوں گا ترین صاحب غور کریں اس پہ, کہ کچھ گیپ ہے. 6% صرف ابھی تک ہم لونز اویل کر پا رہے ہیں, 94% نہیں کر پا رہے. آپ بھی چاہ رہے ہیں, آپ بھی چاہ رہے ہیں, کامیاب جوان بھی چاہ رہا ہے, پرائم منسٹر کا ویژن بھی ہے, بینکس بھی چاہ رہے ہیں, نوجوان بھی چاہ رہے ہیں. شاید کوئی کمیونیکیشن کا گیپ ہے, شاید کوئی سسٹم کی نیت کی کوئی خرابی نہیں ہے. الحمدللہ میں نے دیکھا کہیں نہیں نظر آئی. لیکن اب میں بات کرتا ہوں, ہمارے MNA آفتاب جہانگیر صاحب موجود ہیں, رمضان بھائی موجود ہیں, ہمارے کولیگس, ہمارے MPs یہاں سامنے فرنٹ سیٹس کے اوپر موجود ہیں, ہمارے پارٹی کے ساتھی موجود ہیں. جب گراؤنڈ پہ جاتے ہیں, ابھی آپ اگر ہم 6ٹھی سیٹ پر چلے جائیں تو آپ پوچھیے ہو کہ نہیں جی ہم نے درخواست دی ہوئی ہے, جواب نہیں آیا, میسج آیا تھا, رسپانس نہیں آیا. وہ دیکھیے سب نوجوان کیا کہہ رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی یہ بڑا آسان ہوتا ہے کہ جی ہم فارم بھر رہے تھے, ویب سائٹ بند ہو گئی, ہمیں ایک فون آیا, اس کے بعد دوبارہ جواب. انتظار کی گھڑیاں بڑی خطرناک ہوتی ہیں. تو میں نے سب سے درخواست کی, بینک سے بھی دوبارہ کہتا ہوں, ایک تو براہ کرم پش کیجئے. بہت سارے بارڈر لائن کیسز ہیں کہ فون اٹینڈ نہیں کر پایا. کس نے اپلائی کیا ہوگا, چھوٹا لوگوں کو موٹر سائیکل چلا رہا ہوگا, کوئی بیچارہ مزدوری کر رہا ہوگا, اس کو کال گئی, فون اٹینڈ نہیں ہوا, وہ ریجیکٹ ہو گیا. ایک تو ریجیکشن اگر کوئی کرائٹیریا پہ فلفل نہیں کرتا, نہیں ملنا چاہیے. ڈیسیژن میکنگ میں کوئی ہم نہیں سمجھتے کہ کمپرومائز کیا جائے, نہ کوئی کر سکتا ہے, نہ ہم نے کیا. الحمدللہ کوئی پولیٹیکل انوالومنٹ نہیں ہے, لیکن فاسٹ ٹریک ہونا چاہیے. یہ جو ٹیلی فون نہ اٹھانے پہ اس کا ختم ہو جانا, یا فون کا اگر کوئی ڈکلائن کیس ہے تو اس کو میسج جانا چاہیے, کال جانی چاہیے. یہ نہ ہو کہ بیچارہ انتظار ہی کرتا رہے کہ مجھے کیس اپروو ہوگا, کیا ہوگا, کیا نہیں ہوگا. یہ میں صرف چاہتا ہوں. اور میں ابھی شہزاد قریشی صاحب نے کہا کہ لیاری, تو الحمدللہ لیاری کے 3 بچے تو باہر جا رہے ہیں, سلیکٹ ہو چکے ہیں الحمدللہ. شکر شاد بھائی, ان کی جو ٹیلنٹ ہینڈ اسکیم تھی اس میں 3 بچے نوجوانوں کے لیاری کے جا رہے ہیں. تو میں نے چھوٹی سی بات کی, باقی میں انشاءاللہ ایک اور بات کرتا چلوں کہ پرائم منسٹر کی سوچ جو ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے ڈھول زیادہ پیٹا پہلے والوں نے. 5 سال میں صرف 23 ارب روپے دیے یوتھ لون نواز شریف صاحب نے, اور الحمدللہ 2 سالوں میں 33 ارب ہو چکے ہیں. اور جیسا کہ نئی لیڈرشپ موجود ہے, پہیے لگ چکے ہیں, تو انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کہ 500 ارب کا جو ٹارگٹ ہے وہ ضرور پورا ہوگا انشاءاللہ, اور روزگار جائے گا, مجھے نظر آ رہا ہے انشاءاللہ. بہت شکریہ. میں ڈار صاحب آپ کے اندر یقین جانیے, میں نے جو 5-6 دن آپ کے ساتھ چلا ہوں, میں نے آپ کی جو سوچ دیکھی ہے کہ آپ نے مطلب میٹنگ کے بعد, میٹنگ سے پہلے جس سوچ سے آپ نکلے ہیں, جس انداز سے آپ گھوم رہے ہیں کہ یار چلو کراچی کے بعد حیدرآباد چلتے ہیں, یہ کرتے ہیں. دیکھیے بہت ساری اسکیمیں یہ بتائیں گے, میں بتانا نہیں چاہ رہا, بہت کچھ ہے, ٹریکٹر, گاڑیاں, لون, بزنس, جو کرنا چاہیں تھوڑا سا فارم صحیح فل کر دیجئے, اور پہلے سے جو ریجیکشن کیسز ہیں وہ جائیں نا اس کے اندر. گورنمنٹ کے پاس کوئی کمی نہیں ہے. عمران خان یوتھ کو مضبوط دیکھنا چاہتا ہے, عمران خان آپ کے اندر پاکستان کا فیوچر دیکھنا چاہتا ہے. میں سمجھتا ہوں یہ پروگرام سب سے بڑا پروگرام ہونے جا رہا ہے. ہم اراکین اسمبلی سندھ میں الحمدللہ تقریباً 50 کے قریب MP MNAs ہیں, ہم نے آپ سے ملوائے بھی ہیں اس پروجیکٹ کی کامیابی کے لیے. چونکہ پاکستان کی کامیابی ہے, یہ ہمارے یوتھ کی کامیابی ہے. ہم آپ کے فٹ ورکر بن کے, ڈار صاحب, ترین صاحب, گورنر اسٹیٹ بینک صاحب, گورنر سندھ عمران اسماعیل, ہم آپ کے ورکر بن کے گراؤنڈ جانے کو تیار ہیں. ہم دفاتر میں لوگوں کو گائیڈ کرنے کو تیار ہیں. بس تھوڑا سا دل کھول دیجئے, تھوڑا سا وال کھول دیجئے, انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا. بہت بہت شکریہ. وما علینا الا البلاغ. بہت شکریہ حلیم عادل شیخ صاحب. اور خواتین و حضرات, ہمارے درمیان ایک اور عوامی نمائندے NA 246 ان کی کانسٹیٹوئنسی وہاں سے موجود ہیں, اور میں چاہوں گا کہ وہ آپ کے سامنے آ کے اپنے خیالات کا اظہار کریں. جناب شکور شاد صاحب, لیاری سے ان کا تعلق, آپ کی بھرپور تعلیم میں تشریف لائیں گے.
آج کی اس خوبصورت شام میں یہاں موجود میرے قائدین